الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلًا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم. محترم ومكرم ناظرين وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ رب العزت کا بڑا کرم بڑا احسان کہ ہمیں ایمان کی دولت نصیب کی اور ایمان کی دولت کے ساتھ ہزاروں ہزاروں لاکھوں اور بھی بہت ساری نعمتیں نصیب کی. اس کے ساتھ ساتھ جیسے پچھلے قسط کے اندر بات شروع کی تھی مسجد الاقصیٰ کی تاریخ کے بارے میں، مسجد الاقصیٰ، بیت المقدس، الاقصیٰ، بیت المقدس، یہ مختلف نام ہیں ایک ہی مقام کے. فلسطین کا جو ملک ہے، ملک فلسطین کے اندر جروسلم جو جگہ ہے اس کے اندر مسجد الاقصیٰ اور اقصیٰ کا جو علاقہ ہے بڑا ہی برکت والا علاقہ ہے، بابرکت زمین ہے. اور اس کی کچھ تاریخ شروع کی تھی پچھلی قسط کے اندر اور سوچا کہ آج اس قسط کے اندر، اس سیشن کے اندر ہم اس کو مکمل کریں گے. چنانچہ مختصر ریکیپ کر لیتا ہوں تاکہ پہلی والی بات سمجھ میں آ جاوے اور آگے بات اس سے چلائیں گے. مسجد اقصیٰ کی تاریخ کے بارے میں یہ بات عرض کی تھی کہ مسجد الاقصیٰ ابھی سے نہیں ہے جیسے کہ بہت سارے لوگوں کے ذہن کے اندر ہے، اور اسی طرح یہ بات بھی عرض کی تھی کہ سلیمان علیہ السلام کے زمانے سے صرف نہیں ہے بلکہ اس کی تاریخ کے بارے میں یہ عرض کیا تھا کہ سیدنا آدم علیہ السلام کو جب اللہ رب العزت نے زمین پر نازل کیا، زمین پر بھیجا، اس کے بعد سیدنا آدم علیہ السلام ہی کے زمانے میں سب سے پہلی مسجد اور سب سے پہلا گھر اللہ کی عبادت کے لیے وہ کعبۃ اللہ تھا. اور پھر اس کے بعد 40 سال کے بعد مسجد اقصیٰ کی تعمیر ہوئی، اور یہ احادیث مبارکہ کے اندر صحیح احادیث سے یہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے پہلے اللہ کا گھر کون سا بنایا گیا زمین پر؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے پہلا گھر کعبۃ اللہ. فرمایا اس کے بعد تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب مرحمت فرمایا کہ اس کے بعد مسجد الاقصیٰ. اس کے بعد صحابی نے یہ پوچھا کہ ان دونوں کے درمیان کتنا وقفہ تھا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 40 برس، 40 ایئرز. تو اس وقت سے مسجد الاقصیٰ کی تاریخ چل رہی ہے. اور پھر مختصر انداز میں عرض کیا تھا کہ اللہ رب العزت نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ اپنے بیٹے اسماعیل کو لے کر کعبۃ اللہ کی دوبارہ تعمیر کریں، اور پھر سیدنا ابراہیم علیہ السلام ہی کو حکم دیا کہ اپنے جو دوسرے بیٹے ہیں اسحاق علیہ السلام، ان کو لے کر مسجد اقصیٰ کے اندر جائیں اور مسجد اقصیٰ کی دوبارہ اب تعمیر فرمائیں. اور پھر سیدنا اسحاق علیہ السلام اور ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، جن کا نام میں نے عرض کیا تھا کہ دو نام تھے، یعقوب علیہ السلام بھی ان کا نام تھا اور اسرائیل بھی ان کا نام تھا، اسرائیل،
یہ دونوں ان کے نام تھے، اس لیے ان کے بیٹوں کو اور ان کی اولاد کو بنی اسرائیل یعنی اسرائیل کی اولاد کہا جاتا ہے۔ اور پھر یعقوب علیہ السلام کے بیٹے تھے سیدنا یوسف علیہ السلام، اور اللہ رب العزت نے ان کا پورا، یوسف علیہ السلام کا پورا جو عجیب و غریب واقعہ ہے وہ قرآن کریم کے اندر اس کا تذکرہ فرمایا ہے، اور انشاءاللہ کسی قسط کے اندر اس زبردست بہترین واقعے کو آپ کے سامنے بھی عرض کروں گا، بلکہ اللہ رب العزت نے خود یوسف علیہ السلام کے واقعے کو احسن القصص کے قصوں میں سب سے جو بہترین قصہ ہے، واقعات میں سب سے بہترین جو واقعہ ہے سیدنا یوسف علیہ السلام کا فرمایا ہے، نحن نقص عليك احسن القصص، ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں، اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں اپنے قرآن کریم کے اندر کہ ہم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں بہترین واقعات اور قصوں میں سے سب سے جو بہترین ہے وہ ہے سیدنا یوسف علیہ السلام کا، اور انشاءاللہ وقت ملے گا اور موقع کے موقع سیدنا یوسف علیہ السلام کا بہترین واقعہ عرض کروں گا جیسے قرآن کریم کے اندر اللہ نے ان کا تذکرہ فرمایا ہے، لیکن فی الحال چونکہ الاقصیٰ کی تاریخ عرض کر رہا ہوں تو پھر اس کے بعد یوسف علیہ السلام مسجد اقصیٰ کے علاقے سے چلے گئے مصر اس واقعے کی وجہ سے، اور پھر کئی عرصہ وہاں رہے، اور پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے چن لیا اور اس قوم کو جو بنی اسرائیل تھی اور وہ فرعونیوں کی وجہ سے غلامی کے اندر آ گئی تھی، اور اس کو اللہ رب العزت اس قوم کو بچانا چاہتے تھے، موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا قوم کو بچا کر فرعون کے پنجے سے، اور اسی طرح دریا سے بھی حفاظت کی، دوسری طرف پار ہوئے، اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو جنت سے ان کو کھانا کھلایا، اب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ تمہیں وہاں واپس جانا ہے بیت المقدس جہاں تمہاری اصل جگہ ہے، اور وہ زمین ایسی ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کے ارد گرد برکت ہی برکت رکھی ہیں، چنانچہ بنی اسرائیل اس وقت وہ انکار کر رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام نے بڑی ہی ترغیب دی، بڑا ان کو سمجھایا لیکن وہ سمجھے نہیں، اللہ رب العزت کی ان کے اوپر ایک قسم کی بد دعا تھی، ایک قسم کی لعنت ہوئی، لہٰذا اسی علاقے کے اندر وادی کے اندر وہ 40 سال بھٹکتے رہے، جو بڑے تھے وہ جب رخصت ہو گئے دنیا سے اور جو نئی نسل تھی وہ بڑی ہوئی 40 سال کی عمر میں، 40 سال کے عرصے کے اندر، تو ان کو وقت کے جو نبی تھے وہ لے کر گئے، اور اللہ رب العزت نے جو بیت المقدس کے اندر ہیکل قسم کے بلا قسم کے لوگ تھے ان کے اوپر اللہ رب العزت نے ان کو فتح نصیب کی۔ اچھا فتح جو نصیب کی بات ادھر تک پہنچی تھی، اللہ رب العزت نے فتح اس انداز کے اندر نصیب کی کہ موسیٰ علیہ السلام ان کو یہی فرما رہے تھے کہ دیکھو تم فلسطین کے علاقے کے اندر جاؤ اور وہاں جو ہے جو آپ کو بڑے بڑے لوگ نظر آتے ہیں بڑے طاقتور قسم کے، ان کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے، ان کے دل جو ہیں وہ بزدل ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ان فیہا قوما جبارین، اے موسیٰ اس کے اندر بڑے ظالم قسم کے لوگ ہیں اور انہوں نے اگر ہماری پکڑ کی تو ہمیں چھوڑیں گے نہیں، لہٰذا ہم ڈرتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے بڑا سمجھایا لیکن انہوں نے، موسیٰ علیہ السلام نے ان کو بڑا سمجھایا لیکن انہوں نے بات مانی نہیں، آخر اس طرح ہوا کہ یہ موسیٰ علیہ السلام دنیا سے رخصت ہو گئے اور وہ لوگ دوسرے نبی وقت کے ساتھ گئے، اس لشکر کے اندر سیدنا داؤد علیہ السلام تھے، اور داؤد علیہ السلام اس وقت ابھی تک بچپنے ہی کے اندر تھے، تاریخ کے اندر لکھا ہے تقریباً 12 یا 13 سال کی عمر کے تھے، داؤد علیہ السلام بھی اسی لشکر کے اندر تھے، جب وہ لشکر آیا فلسطین کے علاقے کے قریب مسجد الاقصیٰ بیت القدس کی زمین کے قریب، تو اس وقت کے ایک دستور ہوا کرتا تھا جنگ کا کہ جب دونوں طرف آپس کے اندر جنگ کے لیے آمنے سامنے آ جائیں تو اس علاقے اس فوج میں سے جو مضبوط ترین آدمی ہوتا تو اس کو سامنے بھیج دیتے، اور اس فوج سے جو مضبوط ترین آدمی ہوتا اس کو سامنے بھیج لیتے، اور ان دونوں کی آپس کے اندر سب سے پہلی لڑائی ہوتی، ایک در ایک، ون اپن ون، دے وڈ ہیو اے فائٹ، اور اب جب ان میں سے جو بچ جاتا اور دوسرا قتل ہو جاتا، جو بچ جاتا وہ مضبوط شمار ہوتا اور دوسرے آدمی کے لیے وہ لڑکارتا، اور اسی طرح پھر آخر میں جب لڑتے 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 اور دونوں جو طرف ہیں آپس کی ان کی لڑائی اس طرح شروع ہو جاتی۔ اب اس طرح ہوا
کہ وہ فلسطین کے اندر جو جبار قسم کے لوگ پہلے رہا کرتے تھے ان میں ایک شخص مشہور تھا، اس کی طاقت، اس کے ہیکل اور اس کی باڈی کے لحاظ سے بہت بڑا تھا، اس کو جالوت کے نام سے مشہور تھا، اور وہ ہمیشہ جب بھی لڑتے تو اس کو سامنے کر دیتے، چونکہ یہ بڑا طاقتور آدمی تھا اور بڑا ہیکل اور اس کا رعب تھا تو اگلے ڈر جاتے. داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ اس طرح کرو کہ مجھے اس کے ساتھ لڑنے دو، سب سے پہلی لڑائی میں اس کے ساتھ کروں گا. وہاں کے جو بنی اسرائیل کے جو جنرل تھے، جو فوجی تھے، جو لوگ تھے، انہوں نے کہا تم بچے ہو، تم اس کے ساتھ کس طرح لڑ سکتے ہو؟ داؤد علیہ السلام نے اصرار کیا اور انہوں نے بھی دیکھا کہ چلو یہ اگر جا رہا ہے تو یہ چلا جاوے، ہم بچ جاویں گے. چنانچہ داؤد علیہ السلام اس کے لڑنے کے لیے گئے. اب اس طرح ہوا کہ داؤد علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے بہت ساری مہارتیں دی تھیں، اور ہمارا عقیدہ ہے کہ جتنے بھی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ہیں، جتنے بھی نبی ہیں، اللہ رب العزت نے ہر ایک کو اعلیٰ ترین صفتیں نصیب کی. ہر صفت کے اندر وہ کامل، مکمل، اکمل ہوتے ہیں. جو بھی نبی ہوں، سیدنا آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر آخری جو نبی ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آخری جو نبی ہیں، ان تمام انبیاء تقریباً 1,24,000 جتنے بھی ہیں، تو تمام کے تمام اپنی صفات کے لحاظ سے، اپنے اخلاق کے لحاظ سے، اپنے ہر چاہے جسمانی، روحانی، جس صفت کے بھی دیکھو، ان تمام صفتوں کو لحاظ سے وہ تمام اکمل ہوتے ہیں، کامل، مکمل ہوتے ہیں. تو داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے، اور یہ بات بھی ہے کہ ہر نبی کو اللہ رب العزت نے مختلف صلاحیتیں دی ہوئی تھی، کسی نبی کو کون سی صلاحیت، کسی نبی کو کون سی صلاحیت. تو داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کو ایک صلاحیت یہ دی ہوئی تھی کہ اس زمانے کے اندر اس طرح ہوا کرتا تھا کہ پتھر کے ارد گرد وہ رسی دورہ جو ہوتا ہے وہ اس طرح لپیٹ دیتے، گول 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 لپیٹ دیتے، اور جب رسی جو ہوتی ہے وہ آخر میں آ جاتی، جب چاہتے تو اس کو اس طرح زور سے پھینکتے تو وہ جو دورہ ہے، وہ جو رسی ہے، وہ کھلتی جاتی اور وہ جو پتھر ہے وہ گول گول پھرتے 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 آگے نکل جاتا. ہمارے یہاں وہ لاٹھو جیسے ہوتا ہے، لٹھو اس کو کہتے ہیں، بچے اسے کھیلتے بھی ہیں، آج کل بھی کھیلتے ہیں، پہلے بچپن کے اندر ہم بھی اس طرح کھیلا کرتے تھے کہ وہ لٹھو جو ہوتا ہے کھیل کے طور پر، اس کے ارد گرد آپ رسی باندھ دیتے ہیں، اور باندھتے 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 اس کو جب ہم اس طرح زور سے پھینکتے ہیں تو وہ لٹھو گھومتا رہتا ہے، رسی آپ کے ہاتھ میں آ جاتی ہے. تو وہ اس زمانے میں اس طرح ہوتا تھا کہ وہ جو پتھر ہے وہ پتھر زور سے پھینکتے داؤد علیہ السلام یا اس وقت جو بھی لوگ ہوتے تھے، اور اس پتھر کو اس طرح کرتے کہ وہ نوک دار ہوتا، اس کی نوک ہوتی، تو جب اس کو پھینکتے اور وہ کسی کو لگتا تو جیسے آج کل گولی لگ جاتی ہے، گولی بھی پھرتی رہتی ہے اس طرح گول پھرتے پھرتے، وہ انسان کو گولی کی طرح لگ کر انسان کو زخمی کر سکتا ہے. تو اس لیے اس طرح ہوا کہ داؤد علیہ السلام جو ہیں انہوں نے یہ جو پتھر ہے، یہ پتھر یہ زور سے اس طرح مارا، اور نشانہ ان کا بہت پکا ہوتا تھا، نشانے کے لحاظ سے بہت پکے ہوتے. تو داؤد علیہ السلام نے جب نشانہ مارا تو وہ جو جالوت تھا اس کے پیشانی کے اندر، دونوں آنکھوں کے درمیان جا کر لگ کر اس کے دماغ کے اندر لگا، تو فوراً ہی وہ گرت کر بے ہوش ہو گیا. بے ہوش ہو کر اس کے بعد وہ مر گیا. جب ان لوگوں نے، فوج نے دیکھا کہ اوہو، ایک چھوٹا سا بچہ، جب اس کے پاس اتنی طاقت ہے، اتنا ہنر ہے، اتنا ملکہ ہے کہ ہمارے اس ہیکر آدمی کو، اتنے بڑے ہیکر آدمی ہے، اس کو اس نے قتل کر دیا، اور ایک ہی شاٹ کے اندر، ایک ہی وار کے اندر اس نے مار دیا، تو وہ جتنے بھی ان کے دل کے اندر ہیبت طاری ہو گئی، اور جس فوجی کے اور جس لشکر کے اور جس لڑاکی کہ دل کے اندر ہیبت آ جاوے، کمزوری آ جاوے، بزدلی آ جاوے، وہ کبھی لڑ نہیں سکتا. تو اس کی وجہ سے وہ جو فوج ہے ان کی شکست ہوئی، اور داؤد علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو اللہ رب العزت نے فتح نصیب کی. تو یہ پورے کے پورے جتنے بھی لوگ تھے اس وقت، پھر وہ فلسطین کے اندر دوبارہ آ گئے. اب جب فلسطین آ گئے اور مسجد الاقصیٰ کی طرف واپس آ گئے، ارض مقدس کے اندر آ گئے، اور قرآن کریم نے بھی اس ارض کو، اس زمین کو، ارض مقدس، پاک سرزمین، پاک زمین جو ہے، اس زمین کو پاک زمین شمار کیا ہے. اور دوسری جگہ فرمایا کہ وہ زمین کے جس کے ارد گرد اللہ رب العزت نے برکتیں ہی برکتیں رکھی ہیں. تو دوبارہ بنی اسرائیل جب یوسف علیہ السلام کے زمانے سے نکلے، موسیٰ علیہ السلام ان کو دوبارہ لانا چاہتے تھے، وہ نہیں آئے، اللہ رب العزت دوسرے نبی کے ذریعے ان کو ادھر تک لے آئے. تو دوبارہ اسی علاقے کے اندر اللہ رب العزت
اس پاک زمین کے اندر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت ادھر رکھنا چاہتے تھے اور دعوت ادھر مکمل کرنا چاہتے تھے. اب داؤد علیہ السلام جب بڑے ہوئے تو اللہ رب العزت نے ان کو بادشاہت نصیب کی, اور دونوں صفتیں, وقت کے نبی بھی تھے اور ساتھ ساتھ وقت کے بادشاہ بھی تھے. اور اللہ رب العزت نے بہت سارے ملکے نصیب کیے, لیکن ان میں سے ایک عجیب ملکہ یہ تھا. قرآن کریم کا ارشاد ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ أَنِعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ وَعْمَلُوا صَالِحًا. اور فرمایا کہ ہم نے لوہے کو سیدنا داؤد علیہ السلام کے لیے بالکل نرم کر دیا تھا. جس طرح موم ہوتی ہے, آپ کی موم بتی ہوتی ہے, ویکس کینڈل, تو جیسے موم ہوتی ہے وہ موم کتنی نرم ہوتی ہے, خاص جب گرم ہو جاوے تو وہ موم جس طرح نرم ہوتی ہے, انسان اس کو دباتا ہے تو وہ موم دب جاتی ہے. اب اس کو اتارنا چاہیں, اس کو توڑنا چاہیں, تو فرمایا اللہ رب العزت نے داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو موم کی طرح نرم کر دیا تھا. اور اسی وجہ سے پھر داؤد علیہ السلام اس کے ذریعے زرعیں بنایا کرتے تھے. زرعیں جو لڑاکا اور جو فوجی جو ہوتے ہیں اپنے جسم کے اوپر لوہے کا پہنتے ہیں, تاکہ جب فوج لڑائی کے لیے جاتی ہے تو اس کو تلوار یا تیر وغیرہ لگے نہیں اور اس کی حفاظت کرے, تو لوہا جو پہنتے ہیں اس کو زرہ کہتے ہیں, آرمر. تو داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اس آرمر کو اور جو شیلڈ ہوتی ہے, ڈھال ہوتی ہے, اور جو تلواریں ہوتی ہیں, یہ بنایا کرتے تھے. اللہ رب العزت نے, اور بہت سی مالے, بلکہ اللہ رب العزت نے ان کو ایک سریلی جیسے آواز, بہترین آواز نصیب کی ہوئی تھی داؤد علیہ السلام کو, بہترین آواز. بلکہ فرمایا کہ یسبحن والطیر, جب داؤد علیہ الصلوۃ والسلام زبور کی تلاوت کیا کرتے تھے, کیونکہ داؤد علیہ السلام کو زبور نصیب ہوئی تھی. ان سے پہلے جو موسیٰ علیہ السلام تھے, ان سے پہلے نبی موسیٰ علیہ السلام تھے, اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو تورات نصیب کی, اور نبی داؤد علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے زبور نصیب کی, اور نبی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے انجیل نصیب کی, اور آخر نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے قرآن کریم عطا فرمایا. تو نبی داؤد علیہ السلام کو زبور, سامز, تو انگلش میں تورات کو تورا, زبور کو سامز پی کے ساتھ, اور انجیل بائبل, اور قرآن کریم قرآن کریم. تو داؤد علیہ السلام زبور کی تلاوت کیا کرتے تھے, اور اللہ رب العزت نے اتنا بہترین آواز دیا ہوا تھا کہ جتنے بھی ارد گرد پرندے ہوتے, چرندے ہوتے, جتنے بھی جانور, وہ اپنی چال کے اندر فوراً رک جاتے, اور جتنے بھی پرندے ہوتے اگر اڑ رہے ہیں فوراً رک کر آ کر بیٹھ جاتے درختوں کے اوپر, زمین کے اوپر, پہاڑوں کے اوپر, جدھر بھی ہوتے رک جاتے. اور جب تک کہ داؤد علیہ السلام تلاوت کرتے رہتے اس وقت تک پورا سناٹا چایا ہوتا, اتنی بہترین سریلی اور سافٹ آواز دی ہوئی تھی اللہ رب العزت نے. اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت کے اندر کیا فرمایا, فرمایا کہ جب آپ جنت کے اندر جائیں گے, جب آپ جنت کے اندر جائیں گے تو آپ کی عمر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی عمر ہوگی, یعنی 33 سال, 33, کیونکہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دنیا سے جب آسمان کی طرف چلے گئے, رفع الی السماء, اور ہمارا ایمان ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ابھی تک آسمان میں زندہ ہیں. تو فرمایا کہ جب عیسیٰ علیہ السلام دنیا سے چلے گئے تو اس وقت ان کی عمر تقریباً 33 تھی. تو آپ جنت کے اندر آپ کی عمر 33 سال کی, 33 سال کی ہوگی, اور آپ کی آواز وہ سیدنا داؤد علیہ السلام کی طرح ہوگی, اور آپ کی جو حسن ہوگا اور آپ کے جو اخلاق ہوں گے وہ نبی پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح ہوں گے. تو خیر ایسے کرتے ہیں, بریک کی طرف جائیں گے, اور بریک سے واپس آئیں گے, اور پھر اسی الاقصیٰ کی تھوڑی بہت جو تاریخ باقی رہ گئی ہے اس کی طرف جائیں گے. لیکن اتنا یاد رہے کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام, اللہ رب العزت نے ان کو دونوں صفتیں نصیب کی تھی, ایک صفت کہ ان کو اللہ رب العزت نے بادشاہت, اور دوسری یہ ہے اللہ رب العزت نے ان کو نبوت نصیب کی ہوئی تھی. اور پھر ان کے بعد ان کے بیٹے جو ہیں وہ حضرت سلیمان علیہ السلام, ان کا بھی عجیب, اور انشاءاللہ بریک کے بعد سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا جو واقعہ ہے وہ بھی انشاءاللہ عرض کریں گے. تو بریک کی طرف جاتے ہیں, بریک کے بعد پھر واپس آئیں گے.